अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज की वीडियो में बात करेंगे ईमान मज़ारी और उनके हस्बैंड हादी अली चट्टा साहब, आज जिनको बड़े एक ड्रामाई अंदाज में एक दिन पहले गिरफ्तार किया गया इस्लामाबाद सरीना चौक के करीब से। और बावजूद इसके कि ईमान मज़ारी साहिबा विलिंग थी गिरफ्तारी देने के हवाले से, लेकिन फिर भी एक ड्रामा किया गया अथॉरिटीज़ की तरफ से, इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से। और उनको गिरफ्तार किया जाता है जी। और उसके बाद सज़ा सुनाई जाती है। और जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं अफजल मजूका साहब, उन्होंने जो सज़ा सुनाई है वो भी एक अपनी एक नौयत की सज़ा है। ये एक अपनी नौयत का केस और एक मुनफरद केस इसलिए है क्योंकि इधर ट्वीट करने और रीट्वीट करने पर अब इस मुल्क में सजाएं हो रही हैं। मतलब ये भी मज़ाका खेज है कि पीका कानून के जो 3 सेक्शंस हैं उसके तहत आपने एक ये कंट्रोवर्शियल ट्वीट्स केस है, मुतनाज़ा ट्वीट्स, जो कि बताया जाता है ईमान मज़ारी साहिबा ने जी बहुत ही, एक तो एक मज़ारी पूरे एक नाकाम सिस्टम पर भारी नज़र आ रही है। और ईमान मज़ारी साहिबा इल्ज़ाम ये था कि जी उन्होंने ट्वीट किया है, उनके शौहर पे इल्ज़ाम ये था कि उन्होंने रीट्वीट किया है। तो यानी कि पोस्टिंग और रीपोस्टिंग अब इस मुल्क में इतनी महंगी पड़ रही है। असल बात क्या है वो भी आपको ज़रा आगे रखते हैं कि असल बोन ऑफ कंटेंशन जो है वो था क्या? ईमान मज़ारी साहिबा ने क्या एक जसारत की, क्या मुतालबा कर दिया ऐसा कि जो सख्त नागवार गुज़रा अदालत में जब वो डिमांड कर रही थी कि जी किसी को समन किया जाए। उस पर ज़रा आपको बात बताएँगे भी। लेकिन 2021 से लेकर 2025 तक के दरमियान जो 3-4 ट्वीट्स थी ईमान मज़ारी साहिबा की, वो आड़े आई हैं। और हाल ही में आपको याद है कि DGISPR की जानिब से जो एक प्रेस ब्रीफिंग, जो कि लाइव प्रेस ब्रीफिंग थी, उसके दौरान प्रेजेंटेशन दी गई। प्रेजेंटेशन में जो ट्वीट्स दिखाई गई उसमें ईमान मज़ारी साहिबा की भी ट्वीट थी जिसमें बताया गया कि जी ये खातून जो है ये डॉक्टर उस्मान और महारंग बलोच और इनके फेवर में जो है इनके नैरेटिव को आगे पुश कर रही हैं। और इनके फेवर में जो है वो ट्वीट कर रही हैं। सबको पता है कि जी जो इन्फोर्स डिसअपीयरेंसेस इस मुल्क का एक अलमिया है, उसके विक्टिम्स की फैमिली के साथ, फैमिलीज के साथ ईमान मज़ारी साहिबा, उनके हस्बैंड, बीइंग ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स, ह्यूमन राइट्स लॉयर्स, एक्टिविस्ट, वो खड़े रहते हैं और आवाज़ उठाते हैं। और ज़ाहिर है स्टेट को वो उनकी तमाम ऑप्रेसिव जो मूव्स हैं उसको कॉल आउट भी करते हैं, उसको कंडेम करते हैं, उसको हाईलाइट करते हैं और उस पे मुसलसल आवाज़ उठाए हुए हैं। और वो आवाज़ें उनकी ज़ाहिर है किसी के लिए जो है वो सख्त, किसी को नापसंद है। सो लिहाजा मुकदमा जो है वो था क्या और कब बना? मुकदमा अगस्त 2025 में बना। और ये 5 माह के अंदर जो है ये ट्रायल हमने देखा कि जी कैसे मुकम्मल हुआ है। और सिंस जनवरी 2026, मतलब मिड जनवरी से लेकर अभी तक 8 से 9 समातें हो गई थी, फिर जाके ये फैसला सुनाया गया है। और लाइक आई सेड कि जी ये जो अरसा होता है कि टाइम ऑफ अकरेंस की जो बात की जाती है, तो ये बेगली जी 2021 से लेके 25 तक की बात बताई जा रही है कि तब उन्होंने ये ट्वीट्स, मुतनाज़ा ट्वीट्स की थी। और मुकदमा NCCIA, नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, उसने बनाया है अंडर पीका। और पीका कानून जिसके हवाले से जो बड़े उसके शादियाने बजाए जाते हैं हमारी मौजूदा हुकूमत की तरफ से, जिस तरह से फेडरल मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन अता तारर साहब ट्वीट करते हैं, कहते हैं एज यू सो शैल यू रीप। तो लोग उनसे सवाल ये करने में, हक बजाने में हैं कि जी ईमान मज़ारी ने ऐसा क्या बो दिया है, कौन से बीज बो रही है वो? बीज तो आपने बोए हैं, बीज तो आपने स्पीकर जैसे काले कानून के बोए हैं, बीज तो आपने NCCIA जैसे इस किस्म की इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज बना के बोए हैं, बीज तो आपने उस वक्त भी बोए हैं कि जब आप इस हाइब्रिड निज़ाम को इतने फ़खरी अंदाज में आके रैशनलाइज करने की कोशिश करते हैं, एक ऐसा स्ट्रक्चर कि जिसमें हमें एक इदारा अपने कॉन्स्टिट्यूशन और कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट रोल के बियॉन्ड जाके काम करता हुआ नजर आए। लेकिन आप कहें कि जी ये हाइब्रिड सेटअप है, ये हमें सूट करता है, आज से 30 साल पहले होता तो बहुत ही कोई फायदेमंद होता। लेकिन आप बहरहाल ये तमाम वो बीज हैं जो कि आप काटेंगे। इस ये जो बीज आपने बोए हैं इसके आप फसल जरूर काटेंगे। और क्योंकि हमेशा ये एक विशेष साइकिल है, और जो आज आप कर रहे हैं वो कल आपके आड़े आएगा। इसके सेक्शन 9, सेक्शन 10, सेक्शन 26A
اور ان 3 सेक्शंस के तहत इनको सजा सुनाई गई है, 10-10 साल, 5-5 साल, 2-2 साल। 15 जनवरी से लेकर अब तक मैंने जिस तरह का 8 से 9 समातें हुई थी। एक अनफेयर ट्रायल है, जो हमारे ऑन द होल जो इसको देखा जा रहा है, जिस तरह से इसके ट्रायल चलाया गया, जो ईमान मज़ारी की पोजीशन रही, जो उनके हस्बैंड की पोजीशन रही, पूरे मुल्क नहीं बल्कि दुनिया भर ने देखा कि किस तरह से ये ट्रायल चलाया जा रहा था और किस तरह से ईमान मज़ारी उनके हस्बैंड जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में किस तरह से एक बज़ाहिर तो अपने ही अथॉरिटीज़ से कैसे एक वो आँख मचोली का खेल चल रहा था, जहाँ पर वो वहाँ पर मौजूद थे और बाहर पुलिस जो है वो तड़प रही थी, तिलमिला रही थी कि किस तरह से ये बाहर निकलें और उनको अरेस्ट किया जाए। सेक्शन 9 जो है ऑफ पीका वो पोस्टिंग और रीपोस्टिंग से मुताल्लिक है। ट्वीट्स जो है वो बताया जाता है कि जी मारक बलोच के फेवर में थी, वो प्रोस्क्राइब्ड इंडिविजुअल है। इसी तरह से अगर मंजूर पश्तीन या अली वज़ीर साहब के फेवर में अगर कोई ट्वीट करेगा तो उसको भी अंडर सेक्शन 10 जो है वो सज़ा का सामना करना पड़ेगा। और यानी कि कोई भी ट्वीट्स, तो अब ट्वीट्स और रीट्वीट्स, पोस्टिंग और रीपोस्टिंग ऑन ट्विटर, आपके डिस्क्लेमर्स भी कोई काम नहीं आएंगे। वो जो आते हैं कि रीट्वीट्स आर नॉट इंडोर्समेंट्स, वो डिस्क्लेमर किसी काम नहीं आएगा। अगर एनसीसीआईए ने आपको पकड़ना है तो फिर पकड़ना है। और ये ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा की बात नहीं है, क्योंकि इस सज़ा के थ्रू पैगाम दिया जा रहा है उन तमाम लोगों को कि जो इस वक्त तनकीद कर रहे हैं हुकूमती इकदामात पे, रियासती इकदामात पे जो तनकीद करने की जुर्रत कर रहे हैं, उनको ये बावर कराया जा रहा है कि जी 10 साल के लिए जेल में फेंक देंगे। यही हाल होगा जो ईमान मज़ारी को जिस तरह से अ, वो वाजिद गिलानी साहब बता रहे थे कि हट्टे-कट्टे लोगों ने जो कि 2-3 गुना ज़्यादा वजूद में बढ़े, और ये चूँकि मर्द और ख़वातीन से ही लड़ सकते हैं, ये मर्दों से नहीं लड़ेंगे। ये इनका ज़ोर जो है वो सारा ख़वातीन पे ही निकलेगा। सो एक ख़ातून को आप जब उसकी शलवार से पकड़ के, जब आप उसको उसकी गर्दन से पकड़ के घसीटते हुए अगर आप उसको इस तरह से लेकर जाएँगे, तो ये आपके बारे में बहुत कुछ बता रहे हैं। वो खातून जो है वो विक्ट्री साइन दिखा के गई है। उसने पहले ही कह दिया था अरेस्ट से कबल कि ये उनकी शिकस्त है, और वो अरेस्ट से भागी नहीं है। और इमरान खान और बुशरा बीबी के बाद जो है इनको एक नया पेयर मिल गया है। नज़र तो यही आ रहा है, क्योंकि वही उसी तरह का हाल है। इमरान खान को भी 31 जनवरी, पहली फरवरी, 2 फरवरी को सज़ाएँ सुनाई गई थी। सो जज भी हमने मतलब बड़ी ममासलत है अगर आप देखा जाए। उसी तरह का मामला ये भी लगता है ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा का, कि जहाँ पर वही जज है, वही ट्रायल है, और सिर्फ कैरेक्टर्स जो है वो हमें डिफरेंट नज़र आ रहे हैं। और एक नया इनको पेयर जो है वो हंट इन लोग ने कर लिया है, नए केसेस और उसमें सज़ाओं और गिरफ्तारियों का। तो इमरान खान और बुशरा बीबी का भी वही इद्दत केस था, वही तोशा खाना केस था, वही जज है, उसी तरह का ट्रायल है, और हक़ जिरा जो है वो ख़त्म कर दिया गया। सो कोई कोई चीज़ डिफरेंट नहीं है एक्सेप्ट फॉर द कैरेक्टर्स। यहाँ पर आपको हम बहरहाल ईमान की मदर इन लॉ, जो उनकी सास हैं, हादी अली चट्टा साहब की जो वालदा है, उनसे मतीउल्लाह जान साहब की गुफ्तगू हो रही थी टेलीफोन पे, और मतीउल्लाह जान साहब ने वो गुफ्तगू सबके सामने रखी, जहाँ पर हादी अली चट्टा साहब की जो वालदा हैं उन्होंने सख्त कंसर्न्स का इजहार किया, और उन्होंने कहा कि ईमान मज़ारी सिर्फ अब अकेली जान की बात नहीं, वो 2 जानें हैं। जिस तरह से उसके साथ ट्रीटमेंट बढ़ता जा रहा है, और मतीउल्लाह जान ने फिर उनसे दोबारा ये दरियाफ़्त किया कि क्या वो वाक़ई प्रेग्नेंट है? तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल, शी इज़ ऑन फैमिली वे। और दिस इज़ ऑल्सो ऑल द मोर अलार्मिंग बिकॉज़ आप उसको ट्रीटमेंट जिस तरह की वहाँ पर रखे हुए हैं, और ये भी रिपोर्ट हो रहा है कि वहाँ पर उनको कुछ एक तो टॉर्चर, ऊपर से उनको कोई खाने को ना दिया जा रहा हो। सो ये एक ब्लेटेंट मेरे ख़्याल से एक टॉर्चर का हमें एक उसकी शक्ल नज़र आती है। और नेचुरली अब दीगर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से भी इस पर आवाज़ और उस पे कंसर्न्स का इज़हार किया जा रहा है। इसके साथ-साथ ही आपको ये भी बताएँ कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ 9 मई के केसेस में होता था, कि एक केस में निकलते थे और दूसरे में बुक कर लिए जाते थे, सो उसी तरह का हाल जो है वो हमें यहाँ पे भी नज़र आ रहा है। और यहाँ पर जो जुडिशल सिस्टम है, हमारा अदालती निज़ाम है, जो अब्यूज़ ऑफ लॉ है, उसी पर मुसलसल सवालात आयद हो रहे हैं, मुसलसल सवालात उठ रहे हैं। और क्या ही हम मतलब इस पूरे सिनेरियो में फंक्शनिंग डेमोक्रेसीज़ की मिसाल दें कि जहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उन ममालिक में
وہ ریڈ لائن کنسیڈر کیا جاتا ہے اور کوئی انسٹیٹیوشن اپنے آپ کو کانسٹیٹیوشن سے ابو نہیں سمجھتا. لیکن پاکستان میں آبویسلی کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ انٹرپریٹ ہی ہم اسی طرح سے کرتے ہیں کہ یہ جو ہے جو طاقتور ہے اس کو پروٹیکٹ کرے گا، اور جو بیچارے لوگ ہیں ان کو بالکل غیر محفوظ جو ہے وہ لوگ سمجھنے پہ مجبور ہو جائے، ان کے ساتھ بدسلوکیاں ہوں، ماورائے آئین جو ہے وہ اقدامات لیے جا رہے ہو، اور کانسٹیٹیوشن انٹرپریٹ جو ہے وہ آپ اسی طرح سے کریں کہ جو آپ کو سوٹ کرتا ہو، آپ کے اقتدار کے لیے جو ہے وہ جس طرح کے بھی معاملات ہوں آپ اس کو اپنے طور پہ مولڈ کر لیں. اور کانسٹیٹیوشن کے ساتھ تو آپ نے وہی کچھ کیا ہے، لیجسلیشنز پہ لیجسلیشنز کر کے بھی کانسٹیٹیوشن کی آپ نے پوری شکل ہی بگاڑ دی ہے. تو دنیا بھر میں سینٹنسز جو ہوتے ہیں، جو سزائیں ہوتی ہیں، وہ پروپورشنل ہوتی ہیں، وہ ریزنڈ ہوتی ہیں، وہ اپیلبل ہوتی ہیں. لیکن پاکستان میں ابھی تو آلریڈی بولنا شروع کر دیا ہے کہ ایمان اور ہادی علی چٹھا کی جو ہے وہ اپیل شاید 1.5 سال تک نہ لگے. سو اس قسم کی کہ اچھی طرح سے اس کو سبق سکھایا جائے. پاکستان میں پھر میں نے جس طرح سے کہا کہ ڈبل ڈیجٹ آپ کی سینٹنسز جو ہیں وہ آپ کے سنائے جاتے ہیں، سزائیں دی جاتی ہیں بڑے مزے سے، 14 14 سال، 10 10 سال، 17 17 سال کی سزائیں جو ہیں وہ سنائی جا رہی ہوتی ہیں. ہیسٹ اگین نیچرلی ریزز ریڈ فلیگز. اور جس قسم کا حال ہمیں نظر آ رہا ہے دنیا بھر میں، ہم جب اسٹرانگ جوڈیشری کی بات کرتے ہیں، طاقتور عدلیہ، اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے انویسٹر کانفیڈنس بڑھتا ہے، اس سے اسٹیبلٹی آتی ہے، آپ کا ملک ترقی کرتا ہے. پاکستان میں اس کے الٹا ہے. ہم تو مطلب نیچے سے ہی ہم جو ہے وہ سٹارٹ ہوتے ہیں. ابیوز آف لا دیکھتے ہیں، ابیوز آف لا سے کیا غیر یقینی کی صورتحال کریٹ ہوتی ہے، انسرٹنٹی کریٹ ہوتی ہے. انسرٹنٹی سے کیا ہوتا ہے کہ جی کیپٹل فلائٹ، لوگ اپنا سرمایہ یہاں سے نکال لیتے ہیں، جو غیر یقینی کی صورتحال میں لوگ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں، اپنا سرمایہ دوسرے ممالک میں منتقل کر رہے ہیں. اور اس سے پھر ایک اسٹیگنیشن کی صورتحال جو کہ پاکستان ہیز بن لائک دس فار دا لاسٹ کپل آف ایئرز. آپ مانے یا نہ مانے، جس طرح آپ ایمان مزاری کو مانے یا نہ مانے کہ وہ ایکٹیوسٹ ہے، وہ ہے ایکٹیوسٹ، وہ ہے ہیومن رائٹس ڈیفینڈر، وہ آواز اٹھاتی ہے. اور جو میں نے بات کی تھی کہ اس نے کیا کہا تھا، اس نے جرت کیا کی تھی ایمان مزاری نے، جس کی وجہ سے ایمان مزاری کو یہ سب کچھ فیس کرنا پڑ رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا جو میں نے پریزنٹیشن کی ایک بات منشن کی تھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس بریفنگ میں، جہاں پر ایمان مزاری سے متعلق ٹویٹ سکھایا گیا تھا. ایمان مزاری نے بھی اسی حوالے سے ایک اپلیکیشن سبمٹ کی تھی عدالت میں، اور کہا تھا کہ جی ڈی جی آئی ایس پی آر کو ایز اے وٹنس سمن کیا جائے، کیونکہ انہوں نے اس پریس کانفرنس میں ان کا نام لیا تھا ایمان مزاری کا، ان کی ٹویٹ دکھائی تھی، سمن کرنے کے لیے کہا تھا. اور obviously this proved costly to her. اور یہی اصل جو بون آف کنٹینشن ہے وہ نظر آتا ہے کہ آپ نے کیسے ڈی جی آئی ایس پی آر کے لیے آپ نے یہ بات کر دی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہی میں آپ کو ایک بریفنگ کے حوالے سے ضرور بتانا چاہتی ہوں. بہت کچھ اس پہ بولا گیا ہے، ولاگز میں بہت کچھ ٹویٹس کے فارم میں بھی نظر آیا. میں نے اپنی ٹویٹ ایک لکھی جس پہ بڑا رسپانسز میں بڑا بیک لیش بھی آ رہا ہے. میں نے لکھا اسٹارٹ ٹرسٹنگ دا اسٹیٹ. یہ میں نے کیوں لکھا، میں اب یہ بھی سامنے آپ کے رکھتی ہوں. لوگوں نے کہا کہ جی شاید میرا ایک نظریہ اب یہ ہو چکا ہے، میں اس پرسپیکٹو سے جو ہے وہ چیزیں سامنے رکھ رہی ہوں. اور شاید مجھے یہ بھی تانے دیے جا رہے تھے ان ریپلائیز میں کہ جی آپ ایک آپ بریفنگ میں آپ نے اٹینڈ کی ہے، یا آپ جو وہاں سے سن کے آئی ہیں تو آپ کا پورا نظریہ چینج ہو گیا. بہت کچھ باتیں لکھی گئی ہیں. I believe it's everybody is entitled to their own opinion. اور ضرور لکھیں، آپ ضرور کامنٹ کریں، اور ہر طرح کے کامنٹس میں اس کا سامنا بھی کرتی ہوں، میں جواب بھی دیتی ہوں. ٹرولز کو میں جواب نہیں دیتی بہرحال. لیکن جب میں نے لکھا اسٹارٹ ٹرسٹنگ دا اسٹیٹ، یہ وہ جملہ تھا کہ جو ایک اعلیٰ سیکیورٹی حکام کی جانب سے جو ہے وہ سامنے رکھا گیا، اور میں نے ریلے کیا، کیونکہ ایز اے جرنلسٹ ہمارا کام ہے ٹو پٹ تھنگس in front of you as they are. And being a journalist میرا کام تھا کہ میں آپ کو منوان، کوئی اس میں ڈھکی چھپی بات نہیں. یہ ایک بریفنگ تھی جو کہ آف دا ریکڈ بریفنگ تھی. ظاہر ہے ہم نے ضروری سمجھا کہ وہ انفارمیشن آپ تک ریلے کیا جائے. اور جب صحافیوں کو بلایا گیا، جب دیگر امور پہ بات چیت ہوئی، جہاں پر غازہ پہ بھی بات ہوئی، بورڈ آف پیس میں ہماری شمولیت پہ بات ہوئی، سوالات اٹھے، ہر طرح کے سوالات ہوئے، سخت سخت سوالات بھی ہوئے. جوابات آپ کو پتہ ہے پھر عوام بھی بڑی سمارٹ ہے. ہمیں بتایا گیا کہ جی میں نے سوال کیا تھا، اور میں نے سوال کر کے یہ پوچھا تھا کہ جو بورڈ آف پیس میں ہماری شمولیت ہوئی ہے
اور بتایا جاتا ہے کہ جی وہ پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینا وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے. وفاقی حکومت نے تو پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا ہی نہیں, کانفیڈنس میں لیا ہی نہیں. دیر واز نو نیشنل ڈبیٹ. It just happened. The decision took place without any national consensus, without a national debate. اور یہ ایسا ہونا چاہیے تھا. اور میں نے یہ بھی بات ریز کی, میں نے کہا یہ تو کیبنٹ میں بھی ٹیبل نہیں ہوا تھا, کیونکہ جن منسٹر سے پوچھا جا رہا تھا وہ سب آئے بائے شائے میرے پروگرام میں بیرسٹر عقیل تھے. And I asked him, میں نے کہا کہ اطلاع ہے, جو میرے پاس اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق کیبنٹ میں یہ بات سامنے نہیں رکھی گئی تھی, آپ اس کو اس کی تصدیق کریں گے, تصدیق یا تردید؟ تو انہوں نے کہا نہیں, میں بالکل مجاز نہیں ہوں. میں نے یہ بھی سوال کیا, مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی جو تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں, اپوزیشن جو ہے تحفظات کا اظہار کریے. میں نے کہا کہ اگر تو بورڈ ڈیسائیڈ کرے کل کو کہ وہ کسی ملک میں اٹیک کرنے جا رہے ہیں, بالفرض ایران پہ آپ نے اٹیک کرنے کا اگر بورڈ نے ڈیسائیڈ کر لیا, تو آپ کیا کریں گے؟ پاکستان کی کیا پوزیشن ہوگی؟ تو مجھے آگے سے بتایا گیا کہ جی امریکہ کیا ہم سے پوچھ کے کہیں کسی ملک پہ اٹیک کرتا ہے؟ پہلے ایران پہ اٹیک ہوا, کیا ہم سے پوچھ کے کیا؟ امریکہ اپنے اسٹریٹجک ڈیسیشنز جو ہے وہ خود لیتا ہے, اور پاکستان کی ایک اپنی انڈیپینڈنٹ پوزیشن ہے. لیکن میرا کنسرن یہ تھا کہ جو ویکر اکانومیز ہیں, ویکر نیشنز ہیں اکنامکلی, وہ بات صحیح ہے کہ آپ کہتے ہو کہ جی آپ گلوبل سٹیج پہ یو نیڈ ٹو بی ایٹ دا ٹیبل, بٹ آپ کیا اپنے کنسرنز, اپنی ریزرویشنز پہ اپنے ان پٹ دے کے آپ چیزیں کیا منوا سکو گے؟ ایسا تو نہیں ہونا جا رہا. when you have a weak economy, جب آپ کی معیشت کمزور ہوتی ہے, آپ کا اتنا ویٹ نہیں ہوتا, تو you're not treated as equals. اور یہی کچھ پاکستان کے ساتھ ہوتا آیا ہے. ہر بلیم پاکستان نے اس کا سامنا کیا ہے, اور امریکہ کا اتحادی اس افغانستان میں جنگ کے حوالے سے بھی, آپ امریکہ کا اتحادی ہونے کے باوجود آپ کو یہی ڈونلڈ ٹرمپ تھے جو کہ آپ کو تانے دے رہے تھے, اور بہت کچھ آپ کو باتیں سنائی گئی تھیں, بہت مطالبات آپ کے سامنے رکھے گئے تھے, باوجود اس کے کہ آپ نے اتنا لاسز کا سامنا کیا تھا, آپ سے ہی سارے تقاضے کیے جائے تھے, اور آپ ہی کو بلیم سارا مورود الزام ٹھہرایا گیا. ظاہر ہے کہ چیزیں, حالات جو ہے وہ ایسے ہیں اس وقت کمپلیکیٹڈ, کیونکہ جب سیشن بھی ہونا تھا تو سیشن بھی دکھایا نہیں گیا, کیونکہ اس میں اپوزیشن نے اپنا رد عمل کا اظہار کرنا تھا. سیشن ٹی وی پہ اس طرح لائیو نہیں دکھایا گیا. اگلے ویلاگ میں بھی آپ کو ضرور یہ شیئر کروں گی, کیونکہ بہت زیادہ اس پر بات ہو رہی ہے کہ جی یوٹیوبرز, انفلوئنسرز اور جرنلسٹ جو کہ یوٹیوب بھی کرتے ہیں, وہ سب وہاں پر کچھ موجود تھے. مطلب بہت زیادہ ایک لمبی فہرست نہیں تھی, لیکن جو پرومیننٹ تھے وہ سارے بلائے گئے تھے, اور ان سے سوالات کا یہ کویشچن آنسر سیشن تھا, اور جو سیکیورٹی حکام ہیں ان کی جانب سے چیزیں سامنے رکھی گئی پاکستان کی پوزیشن سے متعلق, جہاں پہ بتایا گیا کہ ہمارا اگر تو ہم یہ بورڈ آف پیس کا حصہ جس طرح ہیں, ایک ہی مقصد ہے, وہ ہے جو جینوسائیڈ ہے اس کو ختم کروانا, اور پاکستان ہر طرح سے اپنی جو کوشش ہے وہ جاری رکھے گا. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ جو دیگر ممالک کے ساتھ ہر کسی کے اپنے ریلیشنز ہوتے ہیں, سو پاکستان بھی ایک اپنی انڈیپینڈنٹ ایک پوزیشن کے ساتھ اپنے ریلیشنز جو ہے وہ مینٹین کر رہا ہے. اور چائنا کے حوالے سے بھی کہا گیا کہ جی چائنا, اگر میں نے سوال کیا تھا کہ جی نہ اس بورڈ آف پیس میں چائنا ہے, نہ یو کے ہے, نہ فرانس ہے, نہ EU پاورز ہے, سو مجھے آگے سے بتایا گیا کہ جی اگر تو چائنا, سب کے اپنے اپنے ریلیشنز ہیں, لیکن چائنا جو ہے اگر ہم ہیں تو دیٹ مینس کہ وہ چائنا ہے. چائنا اگر کسی جگہ پہ ہے اور ہم نہیں ہیں, تو مطلب ہم ایک جسم دو جان والی بات ہے. وہ میرے سوال کے جواب میں یہ بات آئی تھی کہ اسٹارٹ ٹرسٹنگ دا اسٹیٹ, اسٹارٹ ریسپیکٹنگ دا اسٹیٹ, کہ آپ ہم کچھ غلط نہیں کرنے جا رہے ہیں. اور یہی ہمیں اسٹارٹنگ میں بھی بتایا گیا تھا کہ ہم کوئی نہیں, آپ اپنے ریاست پر جو ہے وہ بھروسہ رکھیں. ریاست کوئی ایسے اقدامات یا کوئی ایسے فیصلے نہیں کرنے جا رہی کہ جو عوام کو جو ہے وہ نہ بتائے جائے, اور عوام کو جو ہے وہ اس سے بالکل ہی غافل رکھا جائے. لوگوں نے یہ بھی لکھا کہ جی اسٹیٹ کی کیا ڈیفینیشن ہے. سو آئین کا آرٹیکل 7 بڑا کلیئر ہے اسٹیٹ کے حوالے سے, وہ ضرور آپ سب بھی پڑھ لیجئے گا. لیکن جہاں پر بات آتی ہے کہ جی جو اصل طاقت ہے اس ملک میں وہ عوام ہے. عوام نے جو فیصلہ دیا تھا 8 فروری 2024 کو, اور جس کے حوالے سے آج کل بڑی ریلیاں, سہیل آفریدی صاحب بھی بڑے جوش میں نظر آ رہے ہیں. خیبر پختونخوا کی سطح میں تو کافی زیادہ ریلیز اور جلسے اور بہت کراؤڈ اس وقت اکٹھا ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. 8 فروری کو بھی پلان ان کا یہی ہے کہ جی لوگوں کو موبلائز کیا جائے گا, اور 8 فروری کو لوگ باہر نکل کے اپنا جو ایک اپنی جو ایک غم و غصہ ہے اس کا اظہار کریں گے, کیونکہ 2 سال قبل ان کا مینڈیٹ جو ہے وہ چوری کیا گیا تھا, اور طاقت کا سرچشمہ وہ اصل میں عوام ہے.
عوام کے ووٹ کو ٹیمپر کر کے ان رزلٹس کو آپ نے کسی اور کو حکومت بنانے دی، بنوائی، انسٹال کیا، اور وہی جو ہے وہ اسٹیٹ اب عوام جو ہے اس کو ایز اے اسٹیٹ ایکسیپٹ نہیں کرتی، کہ جس میں فیڈرل گورنمنٹ ہو اور اس فیڈرل گورنمنٹ میں وہ چہرے ہو کہ جس کو عوام نے ووٹ نہیں دیا. سو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہم اپنے اگلے ولاگ میں بھی رکھیں گے ضرور آپ کے سامنے. اور ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ، مائی چینل از انفلٹرڈ، اور انفلٹرڈ ہی تمام اوپینین جو ہے وہ آپ تک ہمیشہ پہنچے گا. بالکل کبھی بھی میں نے نہ اپنے اصولوں میں نہ پرنسپلس پر کبھی کمپرومائز نہیں کیا الحمدللہ. اس کے لیے بڑی نوکریاں بھی کھوئی ہیں لیکن اللہ مالک ہے. سو چینل کو سبسکرائب کیجیے، فیڈ بیک سجیشن ضرور آپ کا کیجیے.